الله تعالى شكر يسون خالق مالك شو زبادة بنا شريك شو يسلقا مشير شو وزير شو وكيل شو يم الله تعالى زندگية يم الله تعالى مختلف نعم تكر عطا ويس الله تعالى يم نعم تعطا كلمت اگر بس اشتشنی اور کوش چون یہ طاقت کہ اللہ تعالیٰ سے کہ یہ ولی تو یہ شرمی لیا ہے بلا زندگی دیش اللہ تعالیٰ ایدون موت دیش اللہ تعالیٰ ایدون اور دنیا سے پرت کنشوئی زرس زرس شو اللہ تعالیٰ سے کنٹرول اور یہ سکا ایکشن چی بسن سج بسن اپسی بزنس اللہ تعالیٰ سے دو تحریف پتہ سن لشكر درود السلام على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسون پیغمبر شي يم خاتم النبيين شي رحمة للعالمين شي ويزن سبك شبقار شو رب الدود يشاهد رب السلف والسلف محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم برال عاشر سري زالم كعاجز عظيم رحشو چلن صبح ماہی رمضان ہوئے اور انشاءاللہ تعالیٰ آج کل اسی مطلق انشاءاللہ تعالیٰ کر یہ تن بیان بجیس مشہ اس کی ماہی رمضان چھو فارض آپ مشہ اس امیش دلائل بے خوش ہوئے اس امی قوائد یعنی ماہی رمضان ایک قوائد کیا شکل تو انشاءاللہ تعالیٰ یم فوائد اگر اس مزید فوائد بلسل دے تیرے چکی شکل پش قسمت ہوگا اگر میں یم فوائد اس مزید بلسل دے بلسل کچھ نہیں آتا تاکہ فوائد بلسل دے بلسل دے اگر میں یم فوائد دے بلسل دے شروع سائے روز دری آدھر بلس اس مرمی کارا کر دے میں جاسے میں روز دری شکل بلسل تھوڑا بلکی कथन तंच कोई सकती करो तू बड़े खुश हो माय रमजान की मर्जी है सो इसे सुनो इंशाल्लाह मौजूद है जिस असली यह मस पर वो इस दम खुशूर इंशाल्लाह उतारा और अमी बीज बड़ी फसल हो सुबह अल फसल अवल की वाय फी वजूबी माय रमजान की वजूब बस आसन आसन इस मर्जी आसन الله تعالى شرع القرآن سوزي يا أيها الذين آمنوا أي با إيمان كتب عليكم الصيام طيب كان آي ماهي رمضان جو روزة جاكم يتر لفظ شخص الاستمار قرآن اسمس كتب اور شخص مجهود اور أسك يمتي الباش مشتك تتبع يكتب كتاب یم یم الفاظ ان قرآن اس میں چھ گسن استعمال اور یہ شعر دیوان کا ایم بجبا یعنی ایم فرزا یعنی آشان پر اس کا جواب چھ پر قرآن اس میں کوئی دیوان ہے کون کساس کہتا کہ کساس اس کیا کرو یعنی فرز کرو دیشے پر لو رو کوئی دیوان ہے کون کتاب کہتا کہ کتاب فرز کرو حالانکہ تجھلے کی کوئی دیوان لکھ نہ آو لکھا گیا ہے این مجبور اچھی علماء اکرام پر فرمان ایم فرزا ایم مطلب فرز یعنی ایت قرآن مزد اکثر آئی چیز پر یکم شوزی اصل میرا دلیل کی قرآن یہ محرم زیادہ جو روز شکھا لیتا کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ات قرآن پائی بروت پر آسا یہ محرم زیادہ آنسا محرم زیادہ جو روز آنسا فرض کرنے تتر پر جائے قرآن تی فرض کرنے لعلکم تتقون ہمیں چیز دیکھنے تک پر کرسا میں چو مسئلہ کی رب فرمائے کہ اللہ کیوں تک کون تاکہ تو ایک اندر کیسے تقویٰ ہوئے سے نہیں کیا کون فیصل کون کر رہا ہے یہ چھوڑی نہیں سی بیزی رہا سب سے دیتا دیکھو اس کو انسی اپسا کھلتا ہے چاہو قرآن اس کو نہیں چھوڑ چھوڑ ایسی وقت کچھ نہیں دیتا مَعَنَاهُ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ النَّارَ بِسَوْلِهِ یعنی انسان سجن میرم تقویٰ تمنیش ناری جہنم نیش مگر سبب چھوٹ بساؤں ہی صبح محرم دا چھوٹ فَإِنَّا
دليل كيف بايرن الله جل وعلا سبحانه وش يجلس هذا النبات بس يا جيم سوشيال سامع ما ليش يجلس بس أغريس كأو بني غير ساس باتا كيش بايرن الله جل وعلا يشوف فارس أيضا بني كا يشوف فارس أدي وصل دليل بس شو ليش أدي إذا كتب محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صحيح البخاري سنة صحيح المسلم سنة بشيء دي شيء كله بني الإسلام على خمسة إسلام مش بني على خمسة الشيء زمن مسلم يعني إذا إسلام على خمسة شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم كتبين قبلي كي الله تعالى سبحانه شكر معبود والبيدين كي يمجد قبلي كي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة يعني وإقام الصلاة يقدر كي نماز كي وإيتاء الزكاة بيدي كان شاء الله زكاة والحج بيدي الحج والصوم رمضان والبير بيدي كان بحر رمضان جل وعلا هو يتم بشيء سنانا يعني إذن بحر رمضان جي ياسج جدا يشو فارس تعالى هو تعالى شكرا يا شكرا يتم بشيء سنانا كي أمي زكاة ما هو تقوى نتي يقول شوز دو فاسا ما هو يقول لسه دو فاسا لاتي دو فاسا عزيز بيدي يا جوز بني فاسا جوز دو مقتصا دو فاسا سبع أفواس مستعاني للصوم فوائد مهر رمضان فوائد مهر رمضان فوائد دور ترويز بر آية إس آيس بر أنشاء رب شفرمون يا أيها الذين آمنوا با إيمانوا كتب عليكم الصيام طيب بدك مهر رمضان جروز الدك كما كتب عليكم يتقال طيب روح نرمى تبعي مهر رمضان جروز الدك ولكن الانسان هو الذي
الدنيا زازي بادي مسيح اسمه من كان سوق ماشون كبوية اسمه من كان سوق ماشون كبوية الله كرجل أحمد سوق يوسف ماشون كبوية سواب سوق بيت بحنا بحنا يعني سوى ما مقصد بس أنا سوق مهر مزارو كتكون على اسمه لو اسمه تكون تكون ما تحس مني مجاز جهنم كلا ما يقدر سامي يا فصل زكية كر سوق بادي فواي سوق رحمة درجة مايرام زار سيتشيد بلندي غسل تبر درجة فأما رفع درجة فلقوله صلى الله عليه وسلم إذا جاء رمضان فرما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرما مايرام زار إيوان إيوان يعني مايرام زار إيوان فتحت أبواب الجنة جنة الزار إذا ما يشيوان جنة يقول بني الطيبة بي مقلقت أبواب النار اور جہنمی درواشی من بند کرنے وصفت الشیاطین اور شیطان شروع گزر یعنی پڑی مصر یک مشروع انسان اس اگر انسان محنت کرے انسان درجات مزدس بلد کیس کیس کی یک مشروع شیطان دیو بلد کر یک مشروع جہنمی درواشی من بند کر یک مشروع جہنمی درواشی من جہنمی وچو مستی کی علمت پر کیا کوئی فتحت أبواب الجنة ما تبقى أصول شو جب سابس حدير شبان أصول حدير سابس جس دي جائے جس دي حدير شو احساسا سمجھو يو معنی ما انت مانے گئے یعنی جو عربی اسم غمد ناسل اور عربر سمجھے میں حساب اتما جو پیس پر قسم جنة درواز حقیقت اور اتما جو حقیقت اسم قسم جنة درواز حقیقت اسم اور سکی کا قسم شیئر شیاطین بند کر ریالٹی میں اور اچھو کیا آپ مارے سکوڑ ہوئے سمجھو مگر اس ورنے سمجھو اس کی حقیقت قسم اس کیا اس کی یو زون یا یو زن عرب اس عربن سمجھو این حساب ویچ دابن اسے سون یو زن دماغ شکل سا چھو سوا کہ اس کی اچھو ہنے اچھو رب اس مطلق پھومتے زا حسن زون یعنی اچھو مارا ہوتا مگر اگر ایک رائے لکھوز بنا جا روز شراب شراب او جزر موت امسیا کہا ہوں دوئے لکھاوتا امسیا یہ کہ جہنم اس مگر تجھ درواز پر یا کافر ہے موت امسیا مہم دیتا فار ایکزامپل ہیچ سے بھی پتا ہی ہے مسجد میں شاہتا رات درواز پر انہوں نے بولا آپ درواز ہے کیوں کہا یہ ہے آپ سس مجھ گزن سکول اس مجھ گزن سکول دیا چاہتا دوست پر نمبر زش انسان سوال ہے اس خصوص جو اش اگر ایک طرف گزری چاہیے دھولی کا ہوچا چاہیے زنا کرم کرم گزرے ہوا چاہیے شراب کیا ہوچا ہم گزرے ہوا اش چون تو انتحاد کے اش کرا ہوا ہم اس مطلی کا بھوز کیس کی یوٹی ایس پچھن چلے کام آرن ایم پچھے سیمسنس کے ٹرینی مجھا اش آسانی ٹکلی اپنے کو چھتی چھتی جاتے ہیں یاچس پنس پاورس متعلق مرن ہے اگر اس موت جہنم درواز بند جہنم درواز شیال اگر اس موت روز بلا ایک جان نہیں انسان کو ہمیں اس تھوڑا حسن زو ہر کا کو سن پنس پنس ہے حسن زو اگر بیت محرم زان اس میں روز انشاءاللہ اپ کو جان کہ جس میں چ جہنم درواز اگر بیت محرم زان اس میں روز انشاءاللہ اللہ تعالی بچائے گا جہنم سوچن نہیں تو دین اس میں چھتا دین چلن نمبر آر نمبر زر جب ساتھ اس بیس متعلق سوچن کہا اگر اس اچھون کی یہ مول بدکاری کرن کرن ایسی چھون حقیق کے اس حق وامی جنگل سکتی جانو سکتی یہ کیا اکمہ سے حضور علیہ السلام و سلام حضور دھور اس مرز آگ صحابی جو زبردست پر جنگ کر باقی نمسان سوچ جمند و رشد تو یا رسول کو غزمی ہے کو تان حضور علیہ السلام و سلام فرمو تجھے جہنم میں بھی اگر اس سین نہ چھنمز اس سوچوں پہ خبر پورتا ہی تھی ہے ایون یہ صحابان ورائے حکم اس کو ایسے جنت بچا رہے کیا اس صحابان دیس رفت جنت اس بچا رہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ و رضی اللہ صحابان پاکتی ہم آئے اولیاء آئے جب گزرد آئے اس سوچوں پہ ایسے ہوتا ہے کہ یہ کہوں کی اچھا جنت ہے
عمل ابن آدم له إلا الصلاة.
فرما بيتك عمر شيء حضرت آدم سينم الله يعني إنسان بيع عمر شو مشكلة شو مشكلة إلى السيام ما هي رمضان جوال يعني دي سمجي تعدل سيسنا سمجي لا يجب أن سمجي شو بيه بيتك عمر شيء كم شيء قدر آدم سينم الله دين قدر يعني maka siapa siapa yang akan amal sih juga sungkan, isha kan sungkan lagi. Jadi kan sungkan tu sih, fa inna hi isha mesh mesh. Agar Allah taala permai, izin. Fa hi isha mereka tu sungkan. Maka rahmat kepada itu inna istimewa. Nurus bercita itu, acara harus kita ujung. Mana sih? Ada tu Allah taala takdir. Karena itu, or acara seperti ni mana sih desa? دیشہ فَإِنَّهُ لِي دیشہ کی جمعیلی کرتا ہے اس بائی رمضان وَأَنَا عَجِزِي دُوِ دُمَا اگر ایسا چون کی بائی کر آمان کچھ دور عجب اللہ حمد چون بائی کر آمان ایسا پڑھنے میں آمان کچھ دور عجب اللہ حمد مگر یحمد علی چون اللہ تعالیٰ خاص مدر کچھ دور عجب وہ اچھو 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 بارے زیادہ جی سوچو پہمپت فرمو رسول وسلم فرمو فرمو وَسِّيَامُ سیام ہنسے چھے ڈال انسان سکتا ڈال کی انسیا تو رکاوٹ چھئے کہ انسان دیکھنے جہنم مسجد ہے اور انسیس ڈال کے انسیا تب تک فَإِذَا كَانَ يَوْمَ سَوْمِ الْحَدُمْ یہ حاصل بھائی تو یہ مہر رمضان ایم اسی بس ایسا ہوتا کہ دیشتے اپنے شیوت عجر بھائی ہے وہ چکی عجر کا وہ یہ سوچا کس عجر اسی چھوڑی پاکی تو مروز اسی کیا پروز ہو کہ وہ کہتا سب تو یہ مہر رمضان ایم Jadi ini muncul, kalau kepala yang fahsh dalam ini sudah pernah sekarang ini, kepala yang sudah pernah sekarang fahsh dalam ini. Ahmad saya sudah fahsh dalam ini, kan? Satu hari ini, apa fahsh dalam ini kos? Fahsh dalam ini guys satu hari ini, yang sesat, jadi khater cuci aja, apa yang sesat, bana panas mak, dia used to brother what he did. اپوز گیبا لیکن ہم تمام لوگ ہیں اور یہ ان کی فضول کا سکا کے پتا مت پوچھ اب مطلب کے رکھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حمزہ کو سکتا جو نے یہ نماز دیا والا یستحیب مرزو احمد دیر چھتا تمام لڑائی شبہ رمضان باقی ان دور منشو اصلا یہ بالکل نارمل انسان یہ ان مہر رمضان آپ پچھ چکھو اللہ حتی کہ احمد نے کہا بہن کہ احمد کے جنر لڑائی جاتا ہے روز پانچ مولن آن انسان بیس انسان اگر نمہ رمضان آئی سی وہ بھراوائی جیسا ہے اتا جائے مجھے ہم پھر کیا کہیں گے اگر نمہ آئی سی اگر نمہ رمضان آئی سی بکرائی جیسا کی بھائی نا یہ اپنے جو سابر ہے سیچ آئی انسان میں شاہسن تھوڑا شاہسن دماغ شاہسن کیا شکر رحمس آؤ کیا کیسے احمد شاہسن اوڑ بین دوائی بین شرائی بین انسان بین کو بھائی سوچھے کی بھی پیکی تب آن بتا انسان شاہ بیش کرو یہ کنش انسان سا بیش پتہ مشہ انسان سوچھے کہ جہاں رحمس کیا آل ہے اور پھر بھول کیا سوچھے جہاں اگر ہسا بھائی تو ایسی کار لگے کہیں اگر تو ایسی کار لگے کہیں فَلْ يَقُلْ إِنِّي سَعِهُمْ اِمْ سُوْتُ قُشْتُ وَزْدَرْ یہ کیا مطلب ہے اگر اس سنا یہ تاہر اگر اس آرام اس میں سمجھو اب چکا ہے تنسی کو بھی تیتا مگر یہ شن اصلی ایمسن کر لکھے اگر میں اسی کار آرہا سنی بطا بس اِنِّي سَعِهُمْ نا اس میں پانی میں پانی کر در کیسی بچ یتی میں یتی میں کیسی بکواز کیسی بٹیانا یاد اِنِّي سَعِهُمْ پانا تو چکر وزدر نفس پن یہ انسان پڑھ لے کر وہ احمد سے شیئر کیا شکل بلن اپر کیا شکل بلن کوئی شکریم احمد تو گئی کش احمد اوہر ایک افعال سوچل کرو اگر دیتی سن بس ام پر پرمو واللزی نفس محمد بیدی اللہ تعالی شکل بلن قسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کی لخلوف فم السائم فماكي الزناء امس الواز در سيدي اسمان جي مشك شنية جس الواز در سيدي اسمان جي مشك شنية زائر زباتي انسان جاتم كولي بياد امس الواز اسمان جي زائر زباتي يتفروسكي شو هذا صحيح مشك براك شانسي مگر رب
جعلوا قسم وهم جارين رسول صلى الله عليه وسلم يشقى في سعيد فتا سمي ويشقى في جعل مجيء هذه شريطة حجماء المجاد تلتمي ترموك ناشو قسم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جلها امس امس رواز درسي خواص مجيء مجيء جوليا أكيد خصوصية شو أطيب عند الله يا شو ربس نش مبايا قريب با اگر اسمش کوشش کا انسان ہے تم سے اس کی مچو اس سمجھن چھا با مگر وہ فرمان میں نشا چھو جو ہے مچو ساری کو جان با تم پر یوم القیامت مگر گا ہے ان شاء اللہ وہ ان شاء اللہ تم پر کیا فرمان مین من ریح المصر جو کو تا با شرا بستش جنت اس میں خوشبو يتفرن جريح المسك آم جيس ومد مشيعة فرق مشيعة فرق وقت باق شيء قوس يس أميرس بروز درسي باس مزي مشيعة أبا تبو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والصيام فرحتان والصائم فرحتان يفرحهما اما ام صائم اسم زوز لك شيء سكون شيء هذا هو ترى كلمة اگو ام سي سوس شوشو سوش الله تعالى سباسا دي اگو ام سو جازا دي سدي الله تعالى سوك ما نوستا انتيا صلى الله تعالى جازا اور بين فرمو محمد رسول الله ام سيام ويلس ام صائم اساسا شو ز تحت ميال زوش ميال يم خوشي نسان زندگي مولي يم ساتي بور بار داكتر دي مولي يم خوشي زندگي مولي كيف؟ أما قوس خشي إذا أبتر فرحة بفتره فرمان جيب صادم اس اكتئاب شو أصل كرم أن سات شو أصل يوالي ذات خش تمام پريشاني شو أصل كيف؟ شو أصل كيف؟ كيف؟ شو أصل تو وقت حاقه اور أن سات شو مصد شو أشو أصل كيف موجو خش أشو لس بطري ايش أشو لوگ بطاق شو چوتي ايش مگر اس دس ہوئي موجو آسل خش ربا آس دول اشو دول جاكتر تسلام يدي ادا ام موجو آسل كان صعب يا ساتر ان موجود كوش طب يا صبا تجوز تاج موتا ما غير رمضان دار ناس طب ايش كياس قال الدين ورم فرما قبر المسجد مرد احسن مرد يما احسن اكوي تمنى كان طب انا احسن رب كاش دي سين زندگي ما ما غير رمضان اكو كي جاي دي ما غير رمضان و امس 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 يا اتيار بيشوات انسان بيتوزاد كوشي امس و رب فرما ينار واجه امس اتيار بيزيوت كي تل كر واجه وإذا لك يا رب وفا فاهي بصوله يعني آي ملاقات كرنه و قيام كده رب استي جل جاي سنة سنة تم سنة سنة يرسي مكوشي و جل شاك مس بياقا نفرائي كي اتمس قدشو كي كي اشتر ملاقات كرنه اور یہ سوال اور طرف فرمان کہ یوسف ماہ رمضان چونکہ میری خاطر اب کیا شمار مہندس کیا چاہتا ہے مہندس کرام چھ کرم بھائی اور مائی کرام چھ کرم بھائی فرمان اچھا اصلی شاپ اور ان لیکن سوچ لیکن ہمیں پانچ ستے لیے پانچ ستے لیے مگر یہ شاہر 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 مجھ سے یوں بخاری اس مجھ ابن حجر اسکالانی صاحب یہ ساتھ اکھ يوم سات سجبات شو أنا تم سات شو أمي زيكر كارن كي بس شو آدم من مزمن بيجي هيبا تم سات شو بدل زيادة تم شو سات مسلم مسلم ناو كم بيش يا تم سات مسلم جواي تم سات مش كيس كي يس شارع شو تم سيد بخاري تم بدل كارن شو بدل تم تم سوين كي تم بس شو بارني تم بس يوم أتمنى شو بانسات شيء ما كان تم بانسات تبا ما شو تبي يوم سات شيء شو تم جدوا أو تم دوتشو ولوتن دون شيء سوو آشی رب سی خاطر شہوت ترا شہوت چھنی دیون ترجی کی مہرم زان اس مجھ اس پاک عظیم فوت فائد چھ شہوت یعنی یہ چھ شہوت تمام دور حتا کہ انسان اس چھ یوزن سر کو زال پاو پوچھتے تم چھ زس کی یا گئی پوچھ دے دے شہوت اور مائی کے فرمان یو بھی پچھا وچ دون گوتن ہم بھی ہم بھی سن یہ فرمان چھ یمن ما چھ اگر اس وچو دنیا سکالت تہ چھ نکن سائر کو زیادہ پاور فل چھ مریض چھ اک شہوت دے پچھ اور علماء کرام فرمائے اپ چھ دشوائی چیز ہو ان انشاء اللہ تعالی زیادہ مس
الله تعالى فرماوه فإنه لي معنى عجزي شكرا لك أنه شكرا لك أنه شكرا لك اور اذا جاب
يجب ان يكون هناك Por ampa
ما ينفع الإنسان ما يجب تورو هلا يعاقب تورو يا أخوتي يا فايد شو ما يصير زي كبر أول أن بدر هو فايد سكتي بكر تنج كمان فايد من الزمن ما ينفع الإنسان شو أقوى في زينة يا سمينة لا أنكم تتقول اسمين كا بريز غري أو أخو تاني كيا فرمان وما يكير فرمان لا أنكم تتقول عن نار تسامي تبعنا رب أنا بشر ما يكير فرمان فرمان فإن سببه سبب لكفران الزنوب وموت لدينا ما يرم ذلك سبب تعمل تمام برهر إسماء بلا كبر برهر جم واجب بلين كي تلسل بلين جانب ويجي جعال بجانب كي إنسان مسكيا وحيو إسماء سوالو كلا وشيز رب سبب خرج الوزن أعوان قصة نيات كار نيات قصاص الإنسان اسكي سيطر رب كي إنسان سوالو إسماء بلين مهم رشو إنسان الله تعالى دين بوزر أمر كنت توفي ومتدار السلام عليكم Rabasan Mukhan Makira, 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 Rabasan